ईद उल अजहा की नमाज सकुशल संपन्न हो गई, जिसके बाद प्रशासन ने राहत की सांस ली। इस बार सिविल लाइन ईदगाह पर काफी कम संख्या में नमाजी पहुंचे। शहर में आसपास की मस्जिदों में भी बकरीद की नमाज पढ़ी गई। रविवार को सुबह से ही शहर की मुख्य मस्जिदों के बाहर भारी संख्या में पुलिस बल और CRPF के जवान तैनात रहे। नमाजियों के लौटने तक पुलिस फोर्स सड़क पर मुस्तैद रही। वहीं जुमे की नमाज से पहले जामा मस्जिद के आसपास पुलिस ने सुरक्षा का घेरा बनाकर रखा था। इस दौरान मजिस्ट्रेट और पुलिस अधिकारी भी तैनात थे। SSP प्रशांत वर्मा ने अयोध्या में बकरीद की नमाज सकुशल संपन्न होने के बाद सहयोग के लिए सभी धर्मगुरुओं का आभार व्यक्त किया। वही टाटसा मस्जिद के शहर पेश इमाम शमसुल कमर कादरी ने बताया कि सभी मस्जिदों में शांतिपूर्वक नमाज अदा करने की अपील की गई थी, जो कि शांतिपूर्ण तरीके से हो गई, जिसके लिए सभी मुस्लिम भाइयों से उन्होंने अपील की कि अमन के इस त्योहार को आपसी सौहार्द और भाईचारे के साथ मनाएं। विराट 24 न्यूज के लिए अयोध्या से मनोज यादव की रिपोर्ट। سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ آج عید الاضحیٰ کا مبارک دن ہے۔ ہم مسلمانان شہر فیض آباد عید الاضحیٰ کی نماز پڑھ کے بیٹھے ہیں۔ آپ نے یہ پوچھا کہ 3 شفٹوں میں نماز کیوں؟ چونکہ ضلع پرشاسن نے ہم سے یہ کہا کہ حکومت اتر پردیش کی یہ گائیڈ لائن ہے کہ سڑکوں پر نماز نہ پڑھی جائے۔ اس لیے چونکہ ہم ایک امن پسند شہری ہیں اور امن چاہتے ہیں، ہم نے یہ چاہا کہ ہر طرح سے شانتی قائم رہے، اس لیے ہم نے اس سال اہتمام یہ کیا ہے کہ اپنے عیدگاہ میں 3 جماعتیں کرائیں گے تاکہ لوگ سکون سے نماز پڑھ سکیں اور گائیڈ لائن پر عمل بھی ہو سکے۔ اس موقع پر میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ہمارا ملک ہندوستان ایک جمہوری نظام رکھتا ہے، اور اس جمہوری نظام کے تحت ہر شہری کو اپنے دھرم کے اعتبار سے رہنے اور جینے اور سہنے کا حق حاصل ہے۔ ہمیں آئندہ بھی امید ہے کہ اس نظام کا پالن کیا جائے گا، قانون کو ہاتھ میں نہیں لیا جائے گا، قانون اور دستور کے مطابق ہر ایک کو زندگی جینے کا حق دیا جائے گا۔ جانتے ہیں کہ جنپد ایودھیا میں آج عید الاضحیٰ، جسے بقرعید بھی کہا جاتا ہے، اس کا پرو منایا جا رہا ہے۔ اس افسر پر جو عیدگاہ والی نماز تھی وہ سکشل سمپن ہوئی۔ جو عیدگاہ کے جو کمیٹی تھی ان کے لوگوں نے پرشاسن کی اپیل کا سمان کرتے ہوئے عیدگاہ سڑکوں پر کی جو نماز تھی وہ سڑکوں پر نہیں کی، انہوں نے اپنے پریسر میں ہی یہ نماز کروائی۔ اور اس کے پشچات جو ہماری پولیس ویوستھا ہے وہ پوری طریقے سے چاک چوبند ہے۔ لگاتار ہم لوگ جو ہے پیٹرولنگ پہ ہیں، اور پورے ایک سرکشت واتاورن میں سبھی دھرموں کا، سبھی سمپردایوں کا سوہارد پورن واتاورن میں سمان کرتے ہوئے اس پرو کو منایا جا رہا ہے۔ جس پرکار شاسن دوارا دشا نردیش دیے گئے تھے ان سبھی کا انپالن کرایا جا رہا ہے، اور لوگ اس میں پوری طریقے سے اس کا پالن کر رہے ہیں۔